एतजाज़ चौधरी एतजाज़ आसन साहब की पटिशन थी, जिनकी मैं वकालत कर रहा था, वो आज जो है आज पाए तकमील को पहुंची, जो है उसकी समाअत मुकम्मल हो गई। उसमें अटॉर्नी जनरल से जो उन्होंने सवालात किए, उन्होंने जो है 2015 का जो फ़ैसला था डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन रावलपिंडी बनाम वफाक पाकिस्तान 2015 में रिपोर्टेड जजमेंट है, जिसमें एपीएस के बाद आर्मी पब्लिक स्कूल के सानहे के बाद जो आइनी तरमीम की गई थी, आइनी तरमीम 21 की गई थी, और उसमें सनसेट क्लॉज रखा था कि 2 साल के लिए इसका जो है इतलाक होगा। उसी के कॉरेस्पॉन्डिंग यानी तरामीम की गई थी आर्मी एक्ट में भी, और तरामीम की गई थी, और आइन के उसमें तरमीम की गई थी। तो इसलिए वो जब ख़त्म हुआ तो फिर 2 साल के मज़ीद जो है 23वीं आइनी तरमीम की गई थी। तो अटॉर्नी जनरल साहब का मौक़िफ़ ये था कि इस मामले में आइनी तरमीम की ज़रूरत ना है। चुनाचे जब आर्टिकल 8 को पढ़ा गया, आर्टिकल 8 को बेंच ने कहा कि आप ज़रा इसका दोबारा पढ़िए तो सही। उसकी अगरचे आर्टिकल वो जो 2015 सुप्रीम कोर्ट थी, उसके उन्होंने पैराग्राफ 3 पैराग्राफ पढ़े थे, 161 से लेके 165 तक पढ़े गए। उसमें भी उन्होंने कहा डिस्टिंक्शन देखिएगा, अगर वो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन से हों। तो जज साहब चीफ जस्टिस सीनियर जज साहब जो सरबराही कर रहे थे, उन्होंने इस्तफसार किया कि क्या वो पाकिस्तानी थे जिन लोगों ने हमला किया था। तो अटॉर्नी जनरल, वो तो सबको पता है कि वो हमसाया मुल्क अफ़गानिस्तान से आए हुए थे दहशतगर्द, जिन्होंने कुछ मारे भी गए और कुछ जो है जिन्हें क्लेम भी किया। तो वो तो सारी जो है हर एक को पता है कि वो दहशतगर्द तंजीम थी जो बैरून मुल्क से आए थे, जो पाकिस्तानी शहरी नहीं थे। फिर दूसरी बात ये थी कि वो मजहबी जो है उस बुनियाद पर एक तंजीम से मुंसलिक थे। तो उसमें उन्होंने कहा कि इसकी डिस्टिंक्शन तो ज़रा देख लें, इसमें भी लिखा हुआ है इन शिकों में भी कि अगर वो वॉर लाइक सिचुएशन हो, यानी जंग की कैफियत एक हमारे पाकिस्तान की धरती पर, सरजमीन पर, एपीएस स्कूल पर एक हमला किया गया था बैरून मुल्क की जानिब से, और दहशतगर्द तंजीम ने किया था जो मजहबी जुनून अपना जो मुतासर थे या क्लेम करते थे। अगर उसमें उन्होंने कहा कि जी पाकिस्तानी शहरियों ने भी, इनकी कुछ लोगों ने, यहाँ के शहरियों ने भी मुआवनत की थी। बाहर के जब आर्टिकल 8 उन्होंने कहा कि आप इसको पढ़िएगा, तो उसमें भी आर्टिकल 8 में भी बड़ा वाज़ेह था कि बुनियादी हकूक़ पर कोई कानून जो है बनाया नहीं जा सकता उसके सल्ब करने के लिए। शहरियों के बुनियादी हकूक़ को इतना तकद्दस दिया गया है कि उस पर आम कानून साजी के ज़रिए भी कदगन नहीं लगाया जा सकता। तो उन्होंने जब ये पढ़ा तो अटॉर्नी जनरल साहब की वो देखने वाला था उनका, तो बड़ा वाज़ेह हो गया कि ये जो है बेंच का, इसमें कोई इब्हाम नहीं है कि सिविलियन का जो है ट्रायल आर्मी कोर्ट्स के तहत नहीं हो सकता। और हैरत की बात यह है कि आज 8 उन अशखास ने, 8 बेचारे उन बदकिस्मत लोगों ने जो उनकी तहवील में उनकी जानिब से दरख्वास्तें दी गई सुप्रीम कोर्ट में कि जी हमें तो फौजी अदालतें कबूल हैं और हमारा जो है आप फैसला इनको करने दीजिएगा। और पता ये चला कि उनके साथ कोई वादे वहीद किए गए हैं कि जी अगर आप कर लेंगे तो आपको या बरी कर देंगे, या जो आप गुजार चुके हैं उसी पर आपको मुखलसी हो जाएगी। तो इस तरह के अगर आपने जो है इंसाफ के करने, और इस तरह से अगर अदालतों में आकर आपने ये देनी है, तो कानून बड़ा वाज़ेह है कि आपकी कंसेंट से भी आप किसी को कन्फर नहीं कर सकते जूरिस्डिक्शन, किसी अदालत को, इदारे को, या किसी भी मिलिट्री कोर्ट को आपकी मर्जी से भी उनको अख्तियारात तफवीज़ नहीं किए जा सकते। ये कानून की बड़ी वाज़ेह मंतहा है। उनको तो साइड पे रख दिया चीफ जस्टिस अपना बेंच ने। तो इसलिए मुझे कभी उम्मीद है इंशाअल्लाह कि ये जो है हमारी पिटिशन उनकी पजीराई होगी, कामयाब होंगी, एक्सेप्ट होंगी, अलाउ होंगी,
اور یہ جو ملٹری کورٹس نے جو گرفتار کر رکھے ہیں ان کو بھی مخلصی مل جائے گی، وہ عام عدالتوں میں جائیں گے۔ مخلصی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ بری متصور ہوں گے، مخلصی کا مطلب یہ ہے کہ سویلینز کا ٹرائل سول کورٹس ہی کریں گی، جو عام عدالتیں ہیں اس کو کریں گی، ملٹری کورٹس ختم کر دی جائیں گی انشاءاللہ، مجھے کبھی امید ہے۔ اور اس سے ایک خوف کی فضا جو عوام پر ہے، پاکستان کی عوام پر، وہ ڈسپیل ہو جائے گی، زائل ہو جائے گی۔ عوام ہمیشہ ڈسکمفرٹ زون میں رہتی ہے جبکہ اشرافیہ ہمیشہ کمفرٹ زون میں رہتے ہیں، بتائیے گا منڈیلا کی واپسی کے بعد عوام کا کیا حال ہوگا جناب؟ دیکھیں، میں تو نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسا اپنا کسی کو اگر غلط فہمی ہے تو پھر صحیح ہے۔ اگر خود آج پیپلز پارٹی بھی کہہ رہی ہے کہ جی یہ جو لیول پلینگ فیلڈ ہے، ایک لاڈلا کو اقتدار اس طرح سے اگر لایا جا رہا ہے یا اس طرح سے اس کو مؤخر کیا جا رہا ہے، الیکشنز بھی ایک شخص کی انتظار کی جا رہی تھی، اور جس طرح سے آپ نے دیکھا کہ ساری ایڈمنسٹریشن نے ان کے جھنڈے بھی لگائے، ان کے لیے لائٹیں بھی لگائیں، ان کے لیے جو ہے ریڈ کارپٹ بھی بچھایا، حتیٰ کہ مجھے یہ حیرت ہوئی ہے کہ ہائی کورٹ کا عملہ بھی وہاں جا کے ان کی بائیو میٹرک ایئرپورٹ پر کروا رہا ہے۔ تو یہ میں حیران ہوں کہ اس طرح سے کیسے جو ہے قانون اور آئین اور ہماری جو ہے نظام کس طرح سے ان کے تابع اور غلامی کرتا ہے۔ اچھا کھوسا صاحب، آپ تقریباً ہر پیشی پر یہی کہتے تھے کہ نواز شریف نہیں آئیں گے اور وہ اینڈ ٹائم میں کوئی نہ کوئی بہانہ کر جائیں گے، لیکن وہ آئے بھی 10 لاکھ لوگوں کو دعویٰ بھی کر رہے ہیں کہ ہم نے 10 لاکھ لوگ اکٹھے کیے ہیں۔ کیا کمنٹ، کیا رسپانس ہے آپ کے اس کو؟ بھائی 60,000 تو کرسیاں لگائی تھیں، کرسیوں کے ساتھ انہوں نے جو ہے جھنڈے اور لائٹیں لگائی تھیں، اور بیچ میں سے گیپس تھے، اور جس طرح سے میزیں رکھی گئی تھیں وہ 20,000 پولیس والے تھے جس میں، اور باقی ماشاءاللہ جو ارد گرد کی آبادیاں تھیں اس میں ہزاروں بندے جھوپڑیوں والے، جھگیوں والے، وہ جو ہے جس کو جپسیز کہتے ہیں وہ رہتے ہیں، ان کو آیا چھوڑ دیں یار، اللہ ہدایت دے باہر کا۔ تقریر کیسی تھی؟ تقریر کے حوالے سے کیا کہنا ہے؟ دیکھیں تقریر میں انہوں نے تو بڑا واضح کہا، ایک دو چیزیں جو کہیں انہوں نے کہا کہ کون سے عوامل ہیں جو ہر 2-3 سال کے بعد ایک منتخب اس کو جو ہے چھٹی کراتے ہیں اور پھر جو ہے اس طرح کی کرتے ہیں۔ تو ذرا میں کہتا ہوں کہ جو ڈیل کر کے آئے ہیں، جنہوں نے ڈیل کی ہے، ان کو بھی ذرا سوچنا چاہیے کہ ماشاءاللہ نواز شریف کی کنفرنٹیشنلسٹ پالیسی نہیں ختم ہوئی ہے۔ نواز شریف صاحب کا یہ ہوتا ہے کہ جب ان کو ضرورت پڑتی ہے آپ کے پاؤں پہ پڑ جاتے ہیں، اور جب یہ آزاد ہوتے ہیں تو پھر ان کی گردن پر ہوتے ہیں ہاتھ۔ اچھا پہلی دفعہ ایسا دیکھا کہ پاکستان کی تاریخ میں کہ کبوتر آ کے جو پرندے جو ہے وہ آ کے تقریر کے دوران بیٹھ رہے ہیں اور ساتھ اور بڑی محبت سے، تو یہ کیا سمجھتے ہیں کہ نون لیگ کی جانب سے پیغام دیا گیا اسٹیبلشمنٹ کو کہ امن ہے، یا کیا اس میں دیکھا؟ نہیں، یہ ان کو کیا دینا تھا، یہ تو اب پاکستان کی عوام کو یہ پیغام دینے کی کوشش کی گئی ہے۔ اب ایک الیکشن کے بارے میں کوئی بات نہیں کی ہے محترم نواز شریف صاحب نے اپنی تقریر۔ کاش یہ تقاضا کرتے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان 90 دن کی آئین میں پابند ہے اور الیکشنز کروائے، اور الیکشن ہر قیمت پر ہونا چاہیے آئین کے مطابق۔ باقی چیزیں تو انہوں نے آئین کی بات کی، لیکن جب یہ بات آئی الیکشنز کی تو کہا الیکشن کمیشن آف پاکستان کا یہ کلی اختیار ہے اور میں ان کے ساتھ کھڑا ہوں۔ تو یہ اب الیکشن کمیشن آف پاکستان ہی کو اگر دیکھنا ہے تو وہ تو سبھی کو پتہ ہے کہ وہ لانڈی باندھی اور غلام ہے کسی اور ادارے پر۔ تو وہ تو اندر جا رہے ہیں سر؟ نہیں، اندر شندر کوئی نہیں، اندر تو وہ بیچارہ پہلے ہی ہے، وہ اندر شندر کوئی نہیں جا رہا، اور یہ قواش ہو جائے گا، میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔ میں نے جو عماد یوسف کا جس میں شہباز گل بھی ملزم ہے، یہ اگلے دن جو فیصلہ کیا ہے جسٹس مندو خیل صاحب نے کیا ہے، اس کی روشنی